अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू दर हकीकत विद मोना आलम। नाजरीन, वजीर आजम इमरान खान का बहुत तारीखी ट्वीट, I have tasked the relevant government stakeholders to make necessary arrangement for Torkham border to work round the clock within next 6 months. This step would be instrumental in boosting bilateral trade and enhancing people-to-people contact between the two brotherly countries. ये ट्वीट उन्होंने अंग्रेजी और उर्दू दोनों में किया और कल रात को हुआ हुआ ये ट्वीट बेहद तारीखी, बेहद हिस्टोरिक अहमियत का हामिल है। वो भी इसकी टाइमिंग के ऊपर नाजरीन बात करना बड़ा जरूरी है। 6 माह के अंदर अंदर वो तमाम इंतजामात किए जाएंगे अकॉर्डिंगली एज पर द PM डायरेक्टिव्स, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर के इंतजामात हो, सिक्योरिटी अमले के इंतजामात हो, पर्सनल, कस्टम्स के लोग एटसेट्रा, फैसिलिटीज वहां पर मुहैया करना कि राउंड द क्लॉक फंक्शनिंग भी उस तरह से हो सके। ये तमाम वो प्री रिक्विजिट्स हैं जो दरकार होंगे। प्राइम मिनिस्टर के मुशीर बराए एस्टैब्लिशमेंट शहजाद अरबाब साहब की मीटिंग जो हुई थी, जिसकी सदारत की थी वजीर आजम के एडवाइजर ने फॉर एस्टैब्लिशमेंट, उसके दौरान तमाम स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड रखते हुए ये बहुत अहम फैसला नाजरीन किया गया। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत, फेडरल वफाकी हुकूमत, दोनों के मुश्तरका कोऑर्डिनेशन से ये तमाम चीजें मुमकिन बनाई जाएंगी। और नाजरीन, ये एकदम ठीक हम देखते हैं एक रोज बाद आया जब मज़ार शरीफ पर पाकिस्तानी कॉन्सुलेट को बंद करना पड़ा सिक्योरिटी खदशात के पेश नजर। तो उसके बाद फौरन जस्ट डे आफ्टर हमने देखा कि इस किस्म का एक अच्छा इकदाम, बड़ा प्रॉमिसिंग इकदाम और ताल्लुकात को बेहतर करने का, हालात बेहतर बनाने के एतबार से ये पर्टिकुलर इकदाम सामने आया है। ऐसे वक्त पर नाजरीन हमें माजी में ये भी याद है कि माजी में प्रैक्टिसेस ये होती थी कि जब पहले की हम बात करते हैं तो इस तरह की चीजों के बैकलैश आते थे अगली तरफ से और दोनों तरफ इतराफ से एक जुमलेबाजी शुरू हो जाती थी, एक दूसरे के ऊपर एक एलिगेशंस का सिलसिला शुरू हो जाता था। बिल्कुल इसके बरक्स कॉन्ट्ररी इस मरतबा बहुत एक प्लेजेंट चेंज हमें देखने में आया है। संडे को नाजरीन आपको याद होगा पिछले हफ्ते की बात है, बहुत कुछ हो रहा है इस एतबार से। पाक अफगान बॉर्डर फेंसिंग की बात अगर हम कर रहे हैं तो DGISPR ने ये बताया कि 900 किलोमीटर तक इस बॉर्डर को फेंस कर लिया जा चुका है। और नाजरीन, पूरे बॉर्डर को, जो कि एक बहुत ही पोरस बॉर्डर है, काफी सारे, अगर इस बॉर्डर का हम लोग जायजा लेते हैं तो काफी सारे ऐसे गांव हैं जो कि बॉर्डर के दोनों तरफ एग्जिस्ट करते हैं। और सो मच सो कि एक मस्जिद है जो कि आधी पाकिस्तान में है, आधी अफगानिस्तान में है। तो ये लेवल है उस बॉर्डर के पोरस होने का। इसको मुकम्मल तौर पे 2019 तक बताया जा रहा है कि फेंस कर लिया जाएगा। यानी कि ये नाजरीन कि जितनी भी अनऑफिशियल ट्रेड है, दहशतगर्दों की आमदोरफ्त है जिसकी वजह से दोनों तरफ इल्जाम तराशी होती है, ये चीज मुकम्मल तौर पे, ये सिलसिला, इसकी जड़ मुकम्मल तौर पे ये कोशिश की जा रही है कि खत्म कर दी जाए। और साथ साथ ऑफिशियल ट्रेड, ऑफिशियल आना जाना, लोगों की आमदोरफ्त, इसके अंदर आसानियां पैदा हो, इस एतबार से तोरखम बॉर्डर राउंड द क्लॉक फंक्शन करेगा। बहुत बड़ा ये फैसला है, इसकी इंप्लीमेंटेशन आगे अनदर अपहिल टास्क नाजरीन, इसके ऊपर भी बात करना जरूरी है। और नाजरीन, इसका जो इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव है वो भी इन अकाउंट हमारे लिए लेना जरूरी होगा। ये सब तब हो रहा है जब USA के साथ और अफगान तालिबान के दरमियान जो 6 रोजा बातचीत का सिलसिला था वो कतर में एंड हुआ और बड़ा सक्सेसफुल नोट पे एंड हुआ। कहा जा रहा है कि पहली मर्तबा इतना बड़ा ब्रेक थ्रू या इतनी सिग्निफिकेंट प्रोग्रेस अचीव हुई है इन दोनों फरीकैन के दरमियान। अभी भी देखते हैं कि चीजें क्या है, लेकिन दोनों इतराफ से हमें कुछ कॉशन नजर आ रहा है। इन तमाम मुज़ाकरात में नाजरीन पाकिस्तान का रोल बहुत ही कलीदी है, हम जानते हैं, इसके ऊपर बात करना जरूरी होगी। और नाजरीन, इंटरनल फैक्टर्स के एतबार से एक तो बॉर्डर फेंसिंग कम है, साथ साथ तोरखम बॉर्डर की ओपनिंग है, एंड अलॉन्ग विद दिस नाजरीन कबायली इलाकों को खैबर पख्तूनख्वा सूबे के साथ मर्ज करना, ये भी इसका इन प्रिंसिपल हर तरह से अग्रीमेंट हो चुका है। अब इसको इन प्रिंसिपल इम्प्लीमेंट करने की बारी है। लोगों की ग्रीवेंसेस और लोगों की जो एहसास महरूमी है या उनकी सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है, बिलखुसूस हमारे कबायली पाकिस्तानियों की, कैसे इस पर्टिकुलर इकदाम के जरिए ये यकीनी बनाई जा सकती है, कितना इसमें पोटेंशियल है टू एड्रेस दीज लोकल ग्रीवेंसेस एज वेल, इसके ऊपर आज नाजरीन हम लोग बात करेंगे और अक्रॉस द बोर्ड हमारा डिस्कशन रहेगा। बड़ा पर्टिनेंट पैनल तज्जिए तबसरे के लिए हमारे साथ तशरीफ फरमाए, फीडबैक जरूर दीजिएगा एट द एंड ऑफ द डे। आज कोशिश करेंगे जानने की कि दर हकीकत क्या वाकई पाक अफगान ताल्लुकात में बेहतरी हमारे लोकल मसलों का तो हल है ही, और क्या वो रीजनल मसाइल का भी उसी तरह से देखा जा रहा है। हमारे साथ तशरीफ फरमा है जावेद हफीज साहब, फॉर्मर एम्बेसडर हैं पाकिस्तान के। वेलकम टू द पैनल एम्बेसडर साहब। आपसे डिप्लोमेटिकली इन बातों पे मजीद हम जानेंगे। एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड शहजाद चौधरी साहब हमारे साथ तशरीफ फरमा है तज्जिए तबसरे के लिए। वेलकम टू द पैनल सर। आई एम हैप्पी दैट यू टुक आउट टाइम। और जाहिर है इसका
جو دفاعی یا سیکیورٹی ایلیمنٹ ہے ناظرین اس کے بارے میں بات کریں گے. بریگیڈیئر ریٹائرڈ محمود شاہ صاحب فارمر ہوم سیکریٹری خیبر پختونخوا آل دا وے فرام پشاور ہمیں جوائن کر چکے ہیں. ویلکم ٹو دا پینل بریگیڈیئر صاحب. آپ سے بھی ان اعتبار سے ہم مزید جانیں گے اور شارٹلی آن کال ہمیں رحیم اللہ یوسف زئی صاحب جوائن کریں گے, سینئر صحافی ہیں اور ان معاملات پر بڑی گہری نگاہ رکھتے ہیں. آل دس اینڈ مور آفٹر اے بریک. اسٹے ود اس. Only network with over 10 million 4G customers and over 10,000 4G towers. Discover miles of smiles on Pakistan's #1 data network. Song 4G, a new dream. محنت تجھے دل سے سلام, خود سے کروں اپنا مقام, خود کو جانوں میں پہچانوں اپنی کلا, اپنی منزل پہ پہنچوں میں سفر جیت لوں. زندگی کا ہنر سیکھ لوں, زندگی کا ہنر سیکھ لوں. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح
वेलकम बैक नाजरीन। वहीं से बातों को आगे बढ़ाते हुए ब्रेक से कबल जो हमने एजेंडा आपके सामने रखा है इंटरनल एक्सटर्नल फ्रंट पर काफी कुछ हो रहा है। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी साहब भी जो है वो रूसी सदर के नुमाइंदा खुसूसी से मिले और उन्होंने कहा इस मीटिंग के दौरान के पाकिस्तान का जो रोल है वो बड़ा कलीदी है, खास तौर पर अफगानिस्तान के मामले पर। और साथ साथ उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की जो कोशिशें हैं, एक ट्वीट भी हुई फॉरेन ऑफिस की तरफ से जिसमें इस मीटिंग की डिटेल्स में ये बताया गया कि पाकिस्तान की कोशिशों को भी सराहा गया है कि पाकिस्तान का पर्टिकुलरली जो अफगान पीस प्रोसेस में रोल है, एज एफोर मेंशन्ड, कि वो तमाम चीजें बड़ी क्रिटिकल होंगी और बहुत क्रूशियल होंगी। स्पीकिंग ऑन द सेम बात का बाकायदा आगाज करते हुए एम्बेसडर साहब, काफी कुछ हो रहा है, इसकी इफेक्टिवनेस पे हम पहले बात करें। एंड हाउ डू यू सी दीज इनिशिएटिव्स फॉर अ ब्रीफ इंट्रोडक्शन? आप कैसे इसको देखते हैं इनिशियल रिमार्क में अपने? जी बहुत पॉजिटिव हैं। जैसा कि आपने कहा कि बहुत सारी कोशिशें हो रही हैं और पाकिस्तान का रोल जो है वो कलीदी है। आप देखिए कि जितने भी मुल्क हैं इम्पोर्टेंट जिनका अफगानिस्तान के तनाज़े से कोई ताल्लुक रीजनल है या इंटरनेशनल है, बी दैट चाइना हो या रशिया हो, रशिया के जैसा कि आपने कहा कि ज़मीर काबुलोव आए हुए हैं इस्लामाबाद, उनकी कल मीटिंग हुई है। चाइना में राउंड्स हुए हैं, मॉस्को में राउंड्स हुए हैं। yes, right. अमेरिका खुद जो है वो बहुत इंटरेस्टेड है। 6 दिन वहाँ पे टॉक्स हुई हैं दोहा में। और उसके बाद कुछ चीज़ें जो है वो क्रिस्टलाइज कर रही हैं। ऑल्दो अभी तक कोई फाइनल एग्रीमेंट नहीं हुआ है, ना कोई चीज़ साइन हुई है। और कॉशन भी नजर आता है दोनों साइड। जी, उन्होंने अपना ज़ल्मे खलीलजाद जो हैं स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव फॉर रिकंसिलिएशन, उन्होंने एक जुमला इस्तेमाल किया है कि नथिंग इज एग्रीड टिल एवरीथिंग इज एग्रीड। राइट, यस। तो उस लिहाज से जी हाँ कॉशन है, लेकिन ये है कि मामलात जो हैं वो पॉजिटिव साइड की तरफ जा रहे हैं और ये बहुत क्रूशल वक्त है अफगानिस्तान के लिए और पाक अफगान ताल्लुकात के लिए भी। तो उस लिहाज से ये जितनी भी चीज़ें हैं पाकिस्तान के लिए अच्छी हैं, खुशाइंद हैं। जैसा कि वज़ीर आज़म साहब ने कहा है कि उन्होंने 2 चीज़ों को इशारा किया है तुर्कम बॉर्डर के हवाले से, एक ट्रेड और एक पीपल टू पीपल कांटेक्ट। तो उस लिहाज से मैं समझता हूँ कि ये सारी चीज़ें जो हैं ये खुशाइंद हैं और अगर ये तुर्कम बॉर्डर हम वाकई कंप्लीट कर सके 6 महीने के अंदर अंदर, तो उससे पाकिस्तान के लिए मज़ीद खैर सगाली के ताल्लुका के जो है जज्बात वहाँ पैदा होंगे और वो हमें बहुत कोशिश करने की ज़रूरत है कि वहाँ पे हमारा इमेज भी और हमारे लिए जो जज्बात हैं वो पॉजिटिव हो। और आपने, क्योंकि जाहिर है आपने हिस्टोरिकली मामलात देखे हैं, क्या सिफारती सतह पर इस किस्म की कोशिशें पहले हुई हैं या ये वन ऑफ अ काइंड है? नहीं, ऐसी कोशिशें जो है वो तो काफी अरसे से जारी हैं, लेकिन इतनी कंसर्टेड एफर्ट जो है वो पहले नहीं हुई थी जिसमें प्रोग्रेस भी रिपोर्ट हो। और जी सिग्निफिकेंट प्रोग्रेस का इस्तेमाल किया है टर्मिनोलॉजी ज़ल्मे खलीलजाद साहब ने। तो एवीएम साहब, ये चीजें काफी क्रिटिकल हैं। अशरफ गनी साहब भी कह रहे हैं, प्रेसिडेंट गनी इज रादर अर्जिंग द अफगान तालिबान के उनके साथ ऑन टेबल आएं और उनकी हुकूमत से मुज़ाकरात करें। अल्टीमेटली बड़ा सवाल यही, द $1 मिलियन क्वेश्चन सर, कि ये अल्टीमेटली काम करेगा सब? देखिए, उम्मीद तो यही रखनी चाहिए कि काम करेगा। जिस तरह बैशर साहब ने कहा कि पाकिस्तान का किरदार कलीदी है, पाकिस्तान के फ़वाइद भी कलीदी हैं इसके अंदर, और जहाँ मफाद और फ़वाइद कलीदी हों वहाँ पर पूरी उम्मीद भी रखनी चाहिए और कोशिश भी करनी चाहिए कि हम जिस तरीके से मदद कर सकते हैं वो हम कर रहे हैं। देखिए, दुनिया के हालात ऐसे मौके, जैसे कहते हैं ना, द एलिमेंट्स कंस्पायर इन योर फेवर, तो इस जंग के अंदर बदकिस्मती से 17 साल के बाद या 18 साल के बाद एलिमेंट्स ने इस रीजन के, अफगानिस्तान के हक में भी शायद और पाकिस्तान के लिए डेफिनेटली मेरे हाल में एक कंस्पायर किया है इन देयर फेवर। तो मेरा ख्याल है कि सब थक गए और वो दूसरी बात यह है कि ये भी स्टेलमेट की सिचुएशन है। कभी 50% तालिबान का कंट्रोल हो जाता है, कभी 55 होता है, कभी 60 होता है। ना वो पूरे तौर पे कब्जा कर पा रहे हैं और ना ही अमरीकी और वहाँ की फोर्सेस उनको मुकम्मल तौर पे खत्म कर पा रही हैं। तो इसलिए एक स्टेलमेट है, स्ट्रेटेजिक स्टेलमेट जिसे कहते हैं। तो इसमें से मैक्सिमम बेनिफिट हासिल करने की कोशिश है। देखिए, आया ये कामयाब होगा या नहीं, ये हमारी बेस्ट पॉसिबल क्या कहना चाहिए कि शॉट है, द बेस्ट शॉट दैट वी कैन टेक एट दिस।
تو اس کو ہمیں پوری طاقت دینی ہے, اس کو پورا زور دینا ہے. اس کو پورا زور ہماری طرف سے دیا جا رہا ہے. ساتھ ہی ساتھ جی بالکل میرا خیال ہے کہ مکمل طور پہ, اور ساتھ ہی ساتھ کیونکہ ہمارے یہاں ہمارا سی پیک ورنہ کام نہیں کرے گا. سی پیک کے لیے, سی پیک کو فلاور کرانے کے لیے, اس میں پھل پھول لگانے کے لیے ضروری ہے کہ امن آئے افغانستان میں. تو ہماری اپنی مفاد, میں نے کہا نا کلیدی مفادات ہیں, کلیدی فوائد ہیں. چین نے بھی کوشش کی, سب نے کوشش کی. تو میرا خیال ہے کہ یہ اب ہم اس مقام پہ کھڑے ہیں جہاں پر اب پاکستان کے فوائد اور پاکستان کے مفادات کا وقت آن پہنچا ہے. اس کو کتنی افیکٹولی آپ امپلیمنٹ کر سکتے ہیں. بہر صورت آپ کو کیئرفل رہنا چاہیے. دیکھیے افغانستان کے حالات کس قسم کے ہیں, وہاں کی سوسائٹی کس طرح کی ہے, وہ کس طریقے سے ریئیکٹ کریں گے ساری چیز کو. طالبان نکل جا کے اگر ان کے ساتھ انٹرم گورنمنٹ میں بیٹھ جاتے ہیں یا کسی پاور اسٹرکچر میں بیٹھ جاتے ہیں تو پھر کیا ریئیکشن ہوتا ہے. طالبان کس طرح اپنی سوچ بدل لیتے ہیں پاکستان کے بارے میں, اور افغانستان میں الیکشن یہ سب سر پہ ہیں, وہ ہوتے بھی ہیں کہ نہیں ہوتے. اور پھر اس کے بعد یہ کہ اندرونی طور پر وہاں پہ افغانستان میں کوئی خلفشار انتشار اور تو نہیں بڑھتا. تو ہم جو اپنے کام کر رہے ہیں کہ ہم نے فینسنگ کرنی ہے, ہم نے کنٹرول کرنا ہے بارڈر کو بہتر طور پہ, یہ سب کی سب چیزیں بہت کلیدی ہیں, بہت پاکستان کے حق میں ہیں. اور اگر وہاں پہ امن آ گیا جس طریقے سے ہم امید کر رہے ہیں تو اس کے فوائد پاکستان کے لیے اور خطے کے لیے بے انتہا ہیں. بالکل پوری کوشش ہمیں اپنی کرنی ہے کہ وی ہیو ٹو میک شیور کہ دس سکسیڈس. And if it doesn't succeed, we must have our defenses in place. All right, the defenses is also a prerequisite. تو بریگیڈیئر صاحب آپ نے تو یہ چیزیں بڑا براہ راست دیکھی ہیں, اور بالخصوص ان کے جو سیکیورٹی امور ہیں, ٹی ٹی پی جیسے ایلیمنٹس, ان کو نیوٹرلائز کرنے میں یہ کوششیں کتنی مددگار ہوں گی. بارڈر فینسنگ کی اگر ہم بات کر رہے ہیں تو ماضی میں تو ہم نے دیکھا ہے کہ افغانستان بہت ریزسٹ کرتا تھا بارڈر فینسنگ کو, اور خاص طور پہ جو ایون دا ڈیورنٹ لائن, اس کے اوپر بھی کس طرح کے اسٹیٹمنٹس آئے ہیں افغانستان کی طرف سے, وہ ہمارے لیے ایلین باتیں نہیں ہیں. تو اب اس میں کیا پروگریس یا کیا چینجز نظر آ رہی ہیں, اور چینجز کیوں نظر آ رہی ہیں آپ کے ویو میں؟ دراصل میرے خیال میں پچھلے 70 ایئرز میں ہم نے جتنا اٹینشن اپنے ایسٹرن بارڈر کو دیا ہے, اس بارڈر کو ہم نے کبھی کوئی خاص اٹینشن نہیں دی. اور یہ پہلی بار ہے کہ ہم اس کو پریکٹیکلی دیکھ رہے ہیں, اور اس کے اندر یہ جو فینسنگ ہے یہ ایک آیا ہے, اور یہ پوری طرح تو بارڈر کو محفوظ نہیں کرتی, لیکن میرے خیال میں اس کی طرف ایک بہت بڑا قدم ہے. اور خاص کر ان حالات میں کہ جہاں پر یہ بارڈر کے اوپر دفاعی نوعیت کی اقدامات نہ ہونے سے آلموسٹ لوگوں کا آنا جانا ایک روٹین بن گیا تھا, اور جس کی وجہ سے وقتاً فوقتاً اس بارڈر کی جو ایکچوئل نیچر ہے اس کے بارے میں جس طرح آپ نے اشارہ کیا ہے, لوگوں نے خدشات یا کہنا شروع کیا. تو میرے خیال میں اپنے بارڈرز کو محفوظ بنانے کے لیے یہ ایک بڑا اہم قدم ہے, اور جس کی وجہ سے کافی ساری چیزیں ہیں جو کنٹرول میں آ جائیں گی. جیسے آپ نے ٹی ٹی پی کا ذکر کیا, میرے خیال میں جو افغانستان کے بارے میں بات چیت ہو رہی ہے اور یہ سکسیسفل ہوتی ہے, امید تو یہ کہ سکسیسفل ہوں گی, تو اس کی وجہ سے یہاں کا جو نقشہ ہے وہ چینج ہوگا. ٹی ٹی پی کے لیے وہاں پر رہنا مشکل ہوگا. جو وہاں پر گورنمنٹ بنے گی وہ ٹی ٹی پی کے لیے کس قسم کا کونا دل میں گوشہ رکھتے ہیں اور ان کے ساتھ کیا ایکشن وہ کرتے ہیں. تو میرے خیال میں وہ کافی ساری چیزیں ہیں جو چینج ہو جائیں گی افغانستان میں امن آنے سے, اور یہ جو بات چیت ہے اس کے سکسیسفل ہونے سے. اور اس طریقے سے جیسے شہزاد صاحب نے اشارتاً کہا کہ ہماری امید ہے کہ یہ ٹاکس سکسیسفل ہوں گی, اور پوری کوشش ہے کہ سکسیسفل ہو. اگر نہ ہو تو ہماری دفاعی نوعیت کے جو اقدامات ہیں وہ ہم ان پلیس کر رہے ہیں کہ آئندہ کے لیے جو پاکستان میں خلفشار ہو سکتی ہے افغانستان کی سچویشن کی وجہ سے تو وہ نہ ہو. تو میرے خیال میں یہ سارے اقدامات بہت ضروری تھے جو کیے گئے ہیں, اور ہم بڑے خوش ہیں کہ 900 کلومیٹر ہو گیا ہے. باقی جو ہے اس سال میں کمپلیٹ ہو جائے گا, اور اس کے اوپر بلین آف روپیز جو ہے خرچ کیا جا چکا ہے. پاکستان جیسے ملک جو ہے وہ شاید اتنا افورڈ بھی نہیں کر سکتا, لیکن خاص
सिचुएशन इस बॉर्डर की देख के उनके लोग जो दोनों तरफ रहते हैं उनके कोई जायज़ प्रॉब्लम्स भी है। वहाँ के लोगों के वो गरीब हैं, उनके पास ज़रूरियाती ज़िंदगी नहीं है। पाकिस्तान में वो जो हमारे हॉस्पिटल है ये अफगानों से बड़े रहते हैं और ये जो बॉर्डर के साथ बड़े बड़े हॉस्पिटल है वहाँ पर कुछ एजुकेशन के लिए भी आते हैं। तो मेरे ख्याल में और दूसरा ये है कि हमारी तरफ से काफ़ी सारी ये जो है बेसिक नेसेसिटीज़ के लिए, चाहे वो गंदम हो, चाहे वो शुगर हो, चाहे वो सीमेंट हो, चाहे वो कोई भी चीज़ हो, सारी चीज़ें जो है उधर जाती हैं और उनके लिए ज़रूरी है। हम उनको डिनाई नहीं करना चाहते ये चीज़ें और उनको फैसिलिटेट करना चाहते हैं। तो मेरे ख्याल में ये जो आपका इक़दाम है यहाँ पर 24 घंटे वो बेसिकली फैसिलिटेशन के लिए, और हर जब हम मीन से बाकी जाती रास्ते हैं, बंद ये कर नहीं रहे कि हैं सिर्फ वहाँ ऑफिशियल पर मीन ये से हम जाती हूँ, कर रहे अनऑफिशियल हैं। मीन से भी तो आमदोरफ्त का सिलसिला चलता है जो आपने रोकना है। जी चलता है और जी हाँ। तो मेरे ख्याल में ये तमाम इक़दाम जो है बहुत सही टाइमली है। संभव हमने तो शुरू की थी और हमें मालूम नहीं था कि अफगानिस्तान के अंदर अमन का एक चांस आएगा जैसे अभी आया है। ये बहुत बड़ा इवेंट है, ये अमेरिकन के भी इंटरेस्ट में है, बाकी लोगों के भी इंटरेस्ट में है, रूस के इंटरेस्ट में है और पाकिस्तान में जो मुस्बत रोल इसकी किया है। तो जो हालात है उसके अंदर सिर्फ एक मुल्क जो कि सही मानों में अफगानिस्तान में अमन चाहता है वो पाकिस्तान है। बिल्कुल ऐसे ही है। दूसरे लोग जो है वो कुछ लोग अफगानिस्तान की सिचुएशन को इस्तेमाल कर रहे हैं अपने अपने एजेंडे के लिए, जो कि अनफॉर्चुनेट है अफगानिस्तान के गरीब लोगों के लिए। और जहाँ जो कत्लेआम हो रहा है मेरे ख्याल में इसको रोकना चाहिए। तो पाकिस्तान ने ये जो पॉजिटिव रोल है वो अदा किया है, किसी के ऊपर एहसान नहीं किया। मेरे ख्याल में पाकिस्तान ने ये अदा करना था। राइट, ब्रिगेडियर साहब ने बड़ा इशारा किया है कि कुछ लोग इस चीज को अपने मफादात के लिए भी एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। तो एम्बेसडर साहब वो इस तरह के जो एलिमेंट्स हैं क्या हम उनसे बावर हैं कि वो कौन से एलिमेंट्स हैं, और साथ साथ जो कबायली इलाकों का जिक्र है इसके बारे में भी जाहिर है कि हमारे लिए इंटरनल भी उसका एक सोशो इकोनॉमिक इम्पैक्ट है। अभी तक हम उनको वो इम्पैक्ट मुंतकिल नहीं कर पाए हैं डिस्पाइट देयर सैक्रिफाइसेस। जी बिल्कुल, अपना वो लोग जो अपने मुफादात के लिए इस्तेमाल करते रहे हैं उनका हमें भी पता है। और ये सारी डेवलपमेंट्स जो हैं ये दोनों जो हैं, एक तो बॉर्डर का 24 घंटे खुलना तोरखम बॉर्डर का और दूसरा फेंसिंग, ये एक ही स्ट्रेटजी के दो हिस्से हैं। बॉर्डर का जो है हर वक्त खुलना ट्रेड प्रमोशन के लिए बहुत बड़ा कदम है। ट्रेड जो है वो ठीक है। मुझे एम्बेसडर साहब अलाउ मी, रहीमुल्लाह यूसुफजई साहब हमारे साथ फोन लाइन पर अब तशरीफ फरमा है, सीनियर सहाफी और इन मामलात को बहुत गहरी निगाह से देखते हैं। सिंसियर बहुत शुक्रिया रहीमुल्लाह साहब आपकी तशरीफ आवरी का। वेलकम टू द पैनल। यहाँ पर हमारे साथ एम्बेसडर जावेद हफीज साहब हैं, एयर वाइस मार्शल शहजाद चौधरी साहब हैं, ब्रिगेडियर महमूद शाह साहब फ्रॉम पेशावर। और आपसे मैं बात करती हूँ, बट अगर ये एम्बेसडर साहब अपना पॉइंट कंप्लीट कर ले मैं फिर उसके बाद आपकी तरफ आती हूँ। वेलकम टू द शो। थैंक यू। जी एम्बेसडर साहब। जी ट्रेड जो है वो पिछले 1-2 साल में रुक गई है। पहले यानी अफगानिस्तान का सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर जो था वो पाकिस्तान था। अब वो सूरत हाल नहीं है, अब पाकिस्तान की जगह ईरान ने ले ली है। राइट, चाबहार के बाद स्पेशली। जी चाबहार के बाद भी और वैसे भी तो हमें एक्चुअली ईरान जो है वो डेफिनेटली उसकी ट्रेड होनी चाहिए, लेजिटिमेट होनी चाहिए। लेकिन अफगानिस्तान जो है वहाँ का जो पोटेंशियल है टोटल मार्केट का वो $11 बिलियन है और हमारा उसमें हिस्सा जो है वो सिर्फ 2 है। तो हमारा लेजिटिमेट शेयर जो है वहाँ पे 3-4 तक आराम से जा सकता है। हमारा सीमेंट जाता है, जैसा कि बढ़िया साहब ने कहा, शुगर जाती है, गंदम जाती है, बहुत सारी चीज़ें जाती हैं। तो ये जो है हमने ट्रेड पोटेंशियल जो है बढ़ाना होगा और ये तोरखम बॉर्डर उसकी तरफ हमें ले जाएगा। और ये जो फेंसिंग हुई है इसमें पाकिस्तान जो है एक बहुत बड़ी जो ब्लेम गेम हमारे खिलाफ चलती थी कि यहाँ से लोग वहाँ जाके हमले करते हैं, हालात खराब करते हैं। जब फेंसिंग मुकम्मल होगी तो वो ब्लेम गेम भी ऑटोमेटिकली खत्म हो जाएगी। रहीम साहब आपकी तरफ आते हुए हमने देखा है कि इस मर्तबा जो हुआ है मज़ार शरीफ पे कॉन्सुलेट बंद कर दी गई पाकिस्तान की, जो वो ग्रेनेड के साथ वो खातून पकड़ी गई थी और उसके बाद से ये बिल्कुल डे आफ्टर हम देखते हैं कि तोरखम बॉर्डर को 24 घंटे खोलने का ऐलान वजीर आजम इमरान खान करते हैं। साथ साथ वजीर आजम साहब ने 22 जनवरी को जब वर्दक पर अटैक हुआ था तब भी उन्होंने एक ट्वीट के जरिए कंडेम किया था
تھا. یہ بتائیے گا یہ ساری جو اسٹریٹجی ہے یا فورن پالیسی میں ایک بڑا چینج آیا ہے, جو ہاسٹائل ایک اگریسو قسم کا اسٹینس ہوتا تھا اس میں ہم بڑی نرمی پیدا کی ہے افغانستان کی طرف, یہ ہمارے حق میں کتنا بہتر یا آپ کیسا دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں یہ اقدامات تو بہت ضروری ہیں اور اچھا ہے کہ یہ حکومت اس طرح کے فیصلے کر رہی ہے, اور ہمیں تو امید رکھنی چاہیے کہ حالات بہتر ہوں گے اور تعلقات دوستانہ ہو جائیں گے. لیکن یہ سارے کام اگر یک طرفہ ہوں گے تو پھر ظاہر فائدہ نہیں ہوگا. اب یہ جو فیصلہ ہوا ہے 24 گھنٹے طورخم کے بارڈر کو کھلا رکھنے کے لیے, تو یہ ظاہر افغانستان کی حکومت سے بھی بات ہوگی. اگر ہم بارڈر کھولتے ہیں اور اس طرف سے رکاوٹ ہوتی ہے تو ظاہر ہے اس کا فائدہ نہیں ہوگا. تو یہ ان سے معاملات کو طے کرنے پڑیں گے. یہ جو ورکنگ گروپس بنائے گئے تھے 5 ورکنگ گروپس, تو اس میں اگر یہ بات جائے, کیونکہ اس میں ایک ورکنگ گروپ جو ہے وہ تجارت کے حوالے سے ہے, تو اور یہ اسی لیے ورکنگ گروپس قائم ہوئے تھے کہ یہاں پر مختلف معاملات کے اوپر بڑی فوکسڈ ڈسکشن ہوگی, بجائے میڈیا میں اس طرح کے الزامات لگانے کے یا معاملات طے کرنے کی کوشش کے. یہ ورکنگ گروپ میں باتیں ہوں گی. افغانستان پاکستان ایکشن پلان فار پیس اینڈ سالیڈیرٹی جو بنایا گیا تھا پچھلے سال کے شروع میں, تو میرے خیال میں افغانستان کو بھی فائدہ ہوگا. لیکن آپ کو پتہ ہوگا کہ پچھلے کچھ سالوں سے خاص طور پہ صدر اشرف غنی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے افغانستان کو ہب بنانا ہے تجارت کا اور کنیکٹیویٹی کا اور ٹرانسپورٹیشن کا, تو وہ اپنے لیے نئے راستے تلاش کر رہے ہیں. اور وہ کہتے ہیں کہ ہم پاکستان کے اوپر اپنا جو ڈپینڈنس ہے انحصار ہے وہ کم کریں گے, اور وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ ان سے تعاون نہیں کرنا, تو وہاں پہ معاملات کچھ اور طرح کے ہیں کابل میں. اور اس لیے یہ جو ہم کوشش کر رہے ہیں یہ بڑی اچھی کوشش ہے, لیکن ایک ہاتھ سے تالی نہیں بچتی. ٹھیک ہے, وہی بات دوبارہ ہے کہ ملے گا تو فائدہ ہوگا. رحیم اللہ صاحب, کیا کوشن کی بات اے وی ایم شہزاد چودھری صاحب نے بھی کی ہے, بریگیڈیئر محمود شاہ صاحب نے بھی کہا ہے کہ کوشن, ایمبیسڈر صاحب نے بھی بلکہ اس کو سیکنڈ کیا ہے. آپ اتفاق رکھتے ہیں کہ ہمیں اپنی ڈیفینسو اسٹریٹجی بھی ان پلیس رکھنی چاہیے؟ جی اوکے, رحیم اللہ صاحب سے ہمارا رابطہ ڈسکنیکٹ ہو گیا, لیکن نندلیس ان کا موقف بڑا کلیئر آیا ہے اس پہ. اے وی ایم صاحب, ہاؤ وڈ یو ریسپونڈ ٹو دس؟ یہ ساری باتیں اپنی جگہ کہ ایک ہاتھ سے تالی نہیں بچتی, ان کی طرف سے اب ہم کس قسم کا ایک ریسیپروکیٹ کرنے کا جیسچر ایکسپیکٹ کریں آگے؟ دیکھیے, افغانستان کا بدقسمتی سے خاص طور پہ یہ جو جنریشن ہے جو کہ پچھلے 40 سال میں بڑی ہوئی ہے یا پیدا ہوئی اور بڑی ہوئی, جو اب 40 سال کے نوجوان ہیں یا خواتین ہیں وہاں پر, انہوں نے صرف جنگ ہی دیکھی ہے. اور اس کے اندر جب جنگ کا ذکر ہوتا ہے تو پاکستان کا ذکر 79 سے لے کے اب تک بدقسمتی سے پاکستان کانڈیوٹ بنا اس جنگ کا, اور اس کی وجہ سے پاکستان کا ایک نیگیٹو امیج بہت زیادہ ان کے ذہنوں پہ ہے. ہم یہ اگر تصور کریں کہ پاکستان جو کر رہا ہے اس سے ایک دم سے ان کی سوچ بدل جائے گی پاکستان کے بارے میں, ایسا نہیں ہونے والا. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ, ان ساری چیزوں کے باوجود کہ لیکن کیا ہماری سائڈ پہ بھی وہ گریونسز نہیں ہیں؟ امر اللہ صالح نہیں, پاکستان دیکھیے ایک ریلیٹیولی بڑا ملک ہونے کے ناطے, ایک مور اسٹریٹجکلی امپورٹنٹ ملک ہونے کے ناطے ہمیشہ ایک ہیلپ فل اپروچ لے کے افغانستان کی طرف چلا ہے. تو ہم نے اتنا افغانستان کے بارے میں نفرت پاکستان میں نہیں ہے جتنی شاید پاکستان کے بارے میں افغانستان میں ہو. میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ اس کے باوجود کہ وہاں پر حنیف اتمر کیا کہتے ہیں, وہاں پر امر اللہ صالح کیا کہتے ہیں, اور ان لوگوں کی کیا زبان ہے, ان کے لوگ ابھی بھی تعلیم کے لیے یہاں پہ دیکھیے کم از کم 20 سے 25 لاکھ افغان مہاجرین آج بھی یہاں موجود ہیں کیمپوں کے اندر. 15 لاکھ تو وہ آلریڈی ان کی UNHCR کے ساتھ رجسٹرڈ ہیں. اچھا, باقی جو ہیں وہ یہاں پر. مجھے اگر الاؤ کریں, رحیم اللہ صاحب سے رابطہ دوبارہ اسٹیبلش کیا ہے. رحیم اللہ صاحب, میں آپ سے پہلے سوال یہ کری تھی, دین آئی گیٹ بیک ٹو AVM صاحب کہ وہ مکمل کریں. ڈیفینسو اسٹریٹجی کیا ہم ان پلیس اپنی رکھیں, کہ کیونکہ تمام اس وقت حضرات پینل میں یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کو اپنی ڈیفینسو اسٹریٹجی بھی ان پلیس رکھنی چاہیے جو یہ بارڈر فینسنگ کے اقدام سے نظر آ رہی ہے. جی بالکل, یہ تو اقدامات حالات کی وجہ سے اٹھائے گئے تھے. یہ بارڈر فینسنگ کا مسئلہ اوکے ٹھیک ہے.
रहीमुल्लाह साहब इज ऑन अ ट्रैवल, तो इस वजह से उनसे जी राइट, आई अंडरस्टैंड फॉर द सिग्नल्स. थैंक यू फॉर योर प्रेजेंस रहीमुल्लाह साहब, ऑलवेज अ प्लेजर लिसनिंग फ्रॉम यू. जी ABM साहब प्लीज कंप्लीट. जी, तो मैं ये कह रहा था कि वो उसके बावजूद उनके लोग यहाँ पर कितनी तादाद में रोजाना आ रहे हैं. 50,000 लोग वहाँ से आते थे रोजाना, हमारे यहाँ बॉर्डर्स क्रॉस करते थे, इस तरह फ्रीडम था, ये सब कुछ. इस बावजूद इसके कि इतनी नफरत रखते हैं पाकिस्तान, लेकिन पाकिस्तान के ऊपर डिपेंडेंसी बहुत ज्यादा है. तो यहाँ पर आपने कहा क्या कुछ जाता है, यहाँ से खाने पीने का सामान जाता है, सब जाता है, जाना चाहिए. लैंडलॉक कंट्री है, हमारी जिम्मेदारी बनती है, तो हम लोग सारे उसके लिए जो कुछ कर सकते हैं हमें करना चाहिए. लेकिन देखिए बात असल में ये है कि जो पाकिस्तान इस वक्त कर रहा है ना, चाहे वो 24/7 उसकी है बॉर्डर की ओपनिंग का जो प्लान है, या ये कि हम अफगानिस्तान के साथ अमन आता है और रास्ते खुलते हैं, तो पाकिस्तान असल में अपने आप को स्ट्रेटेजिकली दुनिया इस खत्ते में प्लेस कर रहा है एज दी फलक्रम ऑफ मूवमेंट. जिस तरीके से वो कह रहे थे ना कि अशरफ गनी साहब कहते हैं कि वो 3 चीजों के ऊपर लेके आगे चलना चाहते हैं. इन्होंने 2-3 साल पहले कहा था कि हम पाकिस्तान पे डिपेंडेंस अपनी कम करना चाहते हैं. वो ये था कि पाकिस्तान से नाराजगी बहुत ज्यादा थी, डिपेंडेंस उनकी कम हो नहीं सकती पाकिस्तान पे. पोर्ट इतने बड़े हैं यहाँ पे, कराची का पोर्ट है, सारी की सारी ट्रैफिक वहां से आती है. फिर इंडिया के साथ अगर ट्रांजिट ट्रेड का मामला हो जाता है तो उनकी सारी ट्रेड हमारे पास ये स्टेटिस्टिक थी कि 2 बिलियन से घट के $1.5 बिलियन अब बायलैटरल ट्रेड रह गई है बिकॉज ऑफ चाबहार, कि अब वो वहां पर भी डिपेंडेंस. चाबहार इज वे बिलो द कैपेसिटी दैट गवादर विल ऑफर. ओह ऑफ कोर्स सर्टेनली. एंड सो गवादर, कराची एंड पोर्ट कासिम टुगेदर, ये 3 पोर्ट्स आपके जो हैं, ये आपको इस तरीके से यहाँ पर वो देख, जो कोई अमेरिकी पागल तो नहीं है कि वो यहाँ से अभी तक जिनकी भी डिपेंडेंस हमारे ऊपर इन चीजों के लिए है, ग्राउंड कॉरिडोर्स एंड एयर लॉजिस्टिक कॉरिडोर्स. तो कहने का मतलब ये हुआ कि सब कुछ पाकिस्तान को स्ट्रेटेजिकली पोजिशन करता है खत्ते के अंदर कि देखिए वी आर द फलक्रम ऑफ ट्रेड, we are the fulcrum of movement, we are the fulcrum of connectivity and we are the fulcrum of people to people contact. पाकिस्तान को ये तो अब दुनिया देखेगी, इंडिया देखेगा कि पाकिस्तान में और अफगानिस्तान में अमन आ गया, वहाँ तेल बिजली भी हो रही है, वहाँ पे बातचीत भी हो रही है, सब कुछ हो रहा है. तो अब हम क्या आइसोलेट होके बैठ सकते हैं या हमें भी पाकिस्तान के साथ अपनी रविश को बदलना पड़ेगा? ठीक है ना. तो पाकिस्तान अपनी लेवरेजेस को क्रिएट कर रहा है. राइट, ये करके हम कोई सिर्फ अफगानिस्तान का भला नहीं कर रहे, हम अपनी लेवरेजेस क्रिएट कर रहे हैं. दूसरी तरफ से रेजिस्टेंस नहीं आएगी कि हम अपने लिए वो लेवरेज क्रिएट कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली द ईस्टर्न नेबर्स विल ट्राई इट्स बेस्ट कि ऐसा ना हो. तो हमको फौज भिजवा दें फिर वहाँ पे. हम तो कह रहे हैं उनको कि भाई फौज भिजवाओ, जहाँ की अमन रखो अफगानिस्तान में. जाइए, आइए, बिस्मिल्लाह, आइए, जो दुनिया ने किया आप भी कर लीजिए. जाते नहीं है इंडिया वाले. बिल्कुल, सिर्फ तरक्की का डेवलपमेंट करो. दे वांट टू बी स्पॉयलर्स. तो देखिए वेरी सून when the space closes out, जब स्पेस बंद हो जाएगी तो ऑटोमेटिकली ये जो सारा गंद मंद है ये भी वहां से निकल जाएगा, चाहे वो किसी भी शक्ल में जाता है. पहले खराबी आएगी बहुत ज्यादा, लेकिन वर्स्ट के सिनारियो में, लेकिन जब ये स्पेस बंद हो जाएगी तो ये सारे इंडियन सारे हैं, इनका भी काम थोड़ा हल्का हो जाएगा वहां से. तो ये पेंसिल लगा दी. मेरा 85% वो कहते हैं कि टेरर थ्रू दिस, ये जो बॉर्डर है जहां पर ये 900 किलोमीटर, इससे कम हुआ है फेंस लगाने से. आई थिंक दैट्स अ ह्यूज अचीवमेंट एंड आई थिंक वी आर मूविंग इन द राइट डायरेक्शन. और वहां से जो दूसरी तरफ से स्पॉन्सर करते हैं अफगानिस्तान में बैठ के, वो भी दैट विल कम टू एन एंड. बंद हो जाएंगे, कम हो जाएंगे, उनके पास मौके कम हो जाएंगे, सभी चीजें मतलब है कि फेवरेबल है पाकिस्तान के लिए. तो ब्रिगेडियर साहब, इसमें हम वही बात कर रहे थे कि अगर ऑल दिस अमिट्स ऑल दिस, अगर फाटा का कबायली इलाकों का मर्जर भी जो करना है खैबर पख्तूनख्वा के साथ, वो भी इन प्लेस इम्प्लीमेंट हो जाता है, चीजें आगे कितनी बेहतर हो जाएंगी. पाकिस्तान के ऊपर जाहिर है इसकी एक माली कॉस्ट भी है, इसकी एक इकोनॉमिक कॉस्ट भी है, वो हमने किस तरह से केटर करनी है फिर? तो सर ये जो हुकूमत की पॉलिसी थी 2015 से मेरे ख्याल में, उन्हें एक ही किया था कि अपने आप को अफगानिस्तान के सिचुएशन से थोड़ा सा हट के देखें और अफगानिस्तान में इन्वॉल्व ना हो किसी तरीके से. उसके लिए ज़रूरी है कि नंबर 1 आप बॉर्डर को मजबूत करें, और तब ये फैसला हुआ कि आप फेंसिंग जो है वो शुरू कर दें, और इसके लिए 70 बिलियन रुपीस जो है रखे गए और बनाया गया. नंबर 2 इसमें यह था कि बॉर्डर के साथ जो एरिया है उसको मुस्तहकम बनाया जाए, और उसमें ये फाटा रिफॉर्म्स शामिल थे और मर्जर शामिल थी, वो भी हो गया और आगे फर्दर इसके ऊपर काम हो रहा है. अभी तक ये मर्जर कंप्लीट नहीं हुआ, लेकिन ये तो. और तीसरा जो है वो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन से जो टेररिस्ट के यहाँ पर सेल्स है, नेटवर्क है, उनको ख़त्म किया जाए.
تو اسی کے اوپر کام ہو رہا ہے. ابھی اس کے اندر آپ نے کہا کہ اس کا مالی نقصان بھی ہے. یہ جو ٹریڈ ہے اس کا اگر میں تھوڑا سا کروں کہ یہ جو ایسٹرن افغانستان ہے، سینٹرل افغانستان ہے، سدرن افغانستان ہے، یہ پاکستان کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے. یہ ایک نیشنل کورس ہے. ہمارا اپنا پہاڑی علاقہ جو ہے ان کا گندم پنجاب میں اگاتے ہیں اور وہاں پر پہنچاتے ہیں. یہ جو کہتے ہیں کہ ٹریڈ کم ہو گیا یا زیادہ ہو گیا، دراصل یہ نہ کم ہوا ہے نہ زیادہ ہوا ہے، کیونکہ اگر یہ کم ہوتا تو ہمارے پاس گندم کی سرپلس ہوتے. تو سرپلس نہیں ہے. سرپلس مارکیٹ میکینزم سے مطلب یہ کہ اس کی قیمت گرتی. تو ایسا تو کچھ ہوا نہیں ہے. یہ تمام چیزیں وہاں پر جاتی ہے. دی اونلی تھنگ از کہ آفیشیل روٹس کے بغیر دوسرے روٹ سے جاتی ہیں. تو اس لیے جب آپ نے ابھی وہ دوسرے روٹ کو بھی بند کرنا شروع کیا یہ تو آپ کی فیسیلیٹیشن بڑھنی چاہیے. یہ جو تورخم کا ہے فیسیلیٹیشن کا بیسیکلی ہے. یہ ساتھ جو ہے سلالہ پوسٹ بھی ہے اور اوپر نوا وہ پاس بھی ہے. اس کے اوپر بھی کافی ساری ٹریفک جاتی ہے، اس کو بھی ریگولرائز کر لیں. صرف یہ ہے کہ جب اس طرح کا ہوتا ہے آپ کی فیسیلیٹیشن نہیں ہوتی تو جو آپ کا ریونیو ہے وہ آپ کلیکٹ نہیں کرتے، جو اس سے محصول آپ لیتے نہیں، ورنہ گندم اسی طرح ہی جا رہا ہے. یہ جو کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ ادھر ایران سے آتا ہے، ایران خود ہم سے گندم خریدتا ہے. وہاں پر ہمارا گندم ادھر بھی جا رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو چیزیں ہیں یہ نیچرلی ہے. ان کو گندم بھی چاہیے. یہ پشاور میں بارش ہو جاتی ہے تو کابل میں ٹماٹر کا ریٹ بڑھ جاتا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے اللہ نے ہمیں نوازا ہے اچھی زمینوں سے اور جو کچھ بھی ہے تو اس طرح جانی چاہیے. اور میرے خیال میں ہمیں فیسیلیٹیشن کرنی چاہیے. فیسیلیٹیشن کریں گے مثال کے تو رات کو تورخم بند ہے تو وہ کہیں گے یہ ابھی پہنچیں گے تو پھر صبح تک انتظار کریں گے. رحیم اللہ صاحب نے بھی یہ کہا یہ بات پانچویں گروپ میں. میرے خیال میں اس کی بجائے یہ جو کابل کی افغانستان کی جو مارکیٹ ایسوسیشن ہے اور یہاں کے پی میں مارکیٹ، یہ دونوں جو ہے یہ وفود آپس میں ملتے رہتے ہیں اور وہ ساری چیزوں کو کرتے ہیں. افغانستان میں انفارچونیٹلی جو وہ کہتے ہیں کہ اسٹیبلائز گورنمنٹ اور انسٹیٹیوشنز یا محکمے نہیں ہے، ورنہ ہم ان کو کہتے رہے ہیں کہ اچھا جی آپ کو جتنا گندم چاہیے ہمیں بتا دے، 10,000 ٹن بنائے تو ہم آپ کو دے دیں گے. لیکن یہ آفیشیل تو اس طرف آفیشیل نہیں ہے. میرے خیال میں اس میں ہماری طرف سے جتنے ہم آرگنائز کر سکتے ہیں یہ بڑے فائدے کی بات ہے. اور اس میں جیسے میں نے عرض کیا کہ گندم تو جاتی ہے، شوگر چلی جاتی ہے، گڑ جاتا ہے، سیمنٹ جاتا ہے، جو بھی چیزیں ہیں وہ جاتی رہتی کیونکہ لوگوں کی ضروریات کو پورا کرنا ہوتا ہے. اور وہ پوری ہوتی ہے، اگر نہیں تو اس طرف بھی پرابلم پڑ جائے گی، یہاں پر بھی آپ کے پاس آپ کی چیزیں سرپلس ہو جائیں گی. تو وہ ایکچولی نہیں ہو رہا ہے. اور یہ جو آپ کو فگر کہ پہلے 4 بلین تھا یا 3.8 بلین تھا اور ابھی صرف 1 بلین سے کم ہے، ایکچولی چیزیں اتنی جا رہی. آپ کی کلیکشن آف ریونیو آپ کی نان آفیشیل یا جو آپ کا اسمگلڈ کوٹے میں وہ پڑ گیا. ٹھیک ہے، انفارمل. یس انفارمل. جی امبیسڈر صاحب، واقعی اس میں یہ ہے کہ ہمارا جو پاک افغان جو ٹرانزٹ ٹریڈ اگریمنٹ ہے، ایک پوائنٹ پہ ہم بات کرتے تھے اس کو ٹرائی لیٹرل کر دیا جائے اور وہ سینٹرل ایشین جو ممالک ہیں وہاں تک بھی اس کی رسائی ہو. پھر سی پیک کا بھی فیکٹر ہے، اے ڈی ایم صاحب نے اس کا ذکر کیا. افغانستان سے اچھے حالات ہوتے ہیں تو اس رستے میں بھی اس روٹ میں بھی ہمیں بہت ہمواری ملے گی. بتائیے گا اس میں یہ تمام چیزیں ہمارے کتنے آگے پروسپیکٹو ہو سکتے ہیں، اس کے اکنامیکلی کتنے ہو سکتے ہیں اور ٹریڈ کے لحاظ سے کتنے ہو سکتے ہیں جہاں پر ہم معیشت کے اعتبار سے ہمیشہ سے اسٹرگل ہی کرتے رہے. دیکھیے بہت فائدہ ہے. بریگیڈیئر صاحب نے بھی کہا کہ یہ اصل میں یہ سارا سلسلہ جو ہے، پوری اسٹریٹجی جو ہے، یہ دونوں چیزوں کو فارملائز کرنے کی بات ہے کہ جو آمد و رفت ہے لوگوں کی وہ بھی فارملائز ہو جائے. ویزا لے کے آئیں اور جتنے مرضی آئیں، لبرلی ویزا ہم دیں، بلکہ 1-2 کانسولیٹ اور کھولیں. جی کیونکہ ایک ہمارا وہ ہے جلال آباد میں اور اگلا کندھار میں ہے. دونوں کے درمیان میں مزار شریف ہم بند کر چکے ہیں. نہیں، مزار شریف بند ہوا تھا 1-2 دن کے لیے، پھر کھل گیا. تو ہم غزنی میں بھی سوچ سکتے ہیں کھولنے کا، تاکہ ویزاز ہم زیادہ سے زیادہ دیں. کیونکہ دونوں طرف لوگ جو ہیں وہ آتے جاتے ہیں، وہ رشتہ دار ہیں، سیم ٹرائبز ہیں
انہوں نے آنا جانا ہے. ایک ایسی کلپ وائرل ہوئی تھی جس میں باقاعدہ لوگ کھڑے ہوئے تھے اور ایک ہجوم تھا وہاں پر جو ویزاز کے لیے انتظار کر رہے تھے اور بالکل اس میں نہ کوئی کیوز تھی نہ کچھ تھا, مطلب اٹ واز اے کیوس ٹو بی پٹ رائٹ. کسی پاکستانی مشن میں جہاں افغانستان کے کونسولیٹ جو پاکستانی کونسولیٹ ہے اس کے باہر کے مناظر تھے اور وہ کلپ بڑی وائرل ہوئی تھی, تو اس میں مطلب اس قسم کے حالات اس قسم کے حالات نہیں ہونے چاہیے, دشواریاں ہیں اس قسم کے حالات نہیں ہونے چاہیے. ہمیں روزانہ thousands of visas, of course taking into consideration the security element, کہ جو لوگ بلیک لسٹڈ ہیں وہ نہ آئیں اور باقی جتنے مرضی آئیں. رائٹ, بالکل. کیونکہ دیکھیے اس میں ہمارا اپنا بھی انٹرسٹ ہے کہ وہاں پہ جب ریکنسٹرکشن کا کام شروع ہوگا تو ہسٹوریکلی یہاں سے لوگ جاتے رہے افغانستان کام کرنے کے لیے, تو پھر یہاں سے بھی لوگ جائیں گے وہاں پہ اپنے روزگار کے لیے جب یہ سب ختم ہو جائے گا. جی جب یہ ریکنسٹرکشن شروع ہوگی تو اس طرح سے ٹریڈ بھی بڑھے گی اور یہ جو اپنا پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ بھی بڑھیں گے اور لوگوں کا آنا جانا جو ہے وہ بھی ریگولرائز ہوگا, فارملائز ہوگا. غلط قسم کے لوگ نہیں آئیں گے, اچھے لوگ آئیں گے فار میڈیکل ٹریٹمنٹ, فار ٹورزم, فار ٹریڈ, فار اینی تھنگ, اور اس سے دونوں ملکوں کو فائدہ ہوگا. رائٹ. وہ اے وی ایم صاحب ایک بات ہم لوگ اس سے قبل بھی کر رہے تھے کہ ظاہر ہے اگر اس طرح سے ہو جاتا ہے اور آپ فارملائز کر دیتے ہیں چیزیں, پوروس بارڈر کی ہم بات کرتے ہیں بار بار, کافی سارے ایسے گاؤں ہیں جو کہ دونوں اطراف ہیں, دیر از اے مسجد جو کہ آدھی یہاں ہے اور آدھی افغانستان میں ہے, تو اس طرح کے آپ کے پاس بڑے چیلنجنگ قسم کے پوائنٹس آئیں گے along تھرو آؤٹ دس لیندی بارڈر. وہ ڈیورنٹ لائن کے کانٹیکس میں تو کرٹیکل ایریاز ہو سکتے ہیں, لیکن جب آپ اپنی فینس کر رہے ہیں, جو فینسنگ جو آپ دیکھیے افغانستان اس فینس کے حق میں نہیں ہے کیونکہ وہ ڈیورنٹ لائن کو ڈیورنٹ لائن کے طور پہ جانتا ہے, بارڈر کے طور پہ نہیں جانتا. تو گو کی دنیا اب اس کو آلموسٹ انٹرنیشنل بارڈر تسلیم کرتی ہے. تو اس لیے ہم نے جو اپنی فینس ہے وہ اپنے ایریے میں لگائی ہے, کئی جگہ پہ 500 میٹر ہے, کہیں پہ کچھ 200 میٹر ہے, ڈپینڈنگ. تو یہ جو ویریشنز ہیں یہ ہیلپ کر سکتی ہیں کہ وہ جو انٹیگریٹی آف اے کمیونٹی, مثال کے طور پہ ایک گاؤں ہے یا مسجد کا ذکر کیا, تو آپ آئی تھنک ود دا وے یو فینس اٹ کین بی میڈ ان اے وے کہ آپ اس کی انٹیگریٹی کو قائم رکھیں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم نے اپنا ایریا سیڈ کر دیا, ہمارا بارڈر اس سے آگے ہے لیکن ہم نے پیچھے اپنے ودن آور کر رہے ہیں, کیونکہ ہم اپنی زمین پہ جو کریں کسی کو اس پہ شکایت نہیں ہو سکتی. بالکل. تو اس لیے یہ اس کی ہمیں بنیاد رکھنی چاہیے. اور جس وقت انہوں نے کوششیں کی تھی, جب گیٹ بنایا جا رہا تھا, انہوں نے اس وقت اٹیک کیا تھا, افغانستان سے حملہ ہوا تھا. دیکھیے تو یہ ساری وہ یہ تو لانگ ٹرم, دیکھیے الٹیمیٹلی میں سمجھتا ہوں کہ یہ فینس ہٹ جائے گی جب افغانستان میں امن آئے گا اور پاکستان اور افغانستان کی کنیکٹیوٹی اس لیول کی ہو جائے گی کہ ہم جہاں پر جس طرح کا تعلق مینٹین کریں گے ٹریڈ کا اور باقی چیزوں کا, اس کے اندر آپ دیکھیں گے کہ پھر آہستہ آہستہ اس کی ضرورت نہیں رہے گی اس فینس کی. یہ فینس شارٹ ٹرم کے لیے آپ کو سیکیورٹی دے رہی ہے اور کسی حد تک افغانستان کو بھی سیکیورٹی دے رہی ہے. تو میرا خیال ہے کہ جب آپ اس چیز کو دیکھتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ کم دا ڈے جب افغان اور پاکستان ایک دوسرے میں ٹرسٹ کریں گے, بتایا نا وہ تو پرنسپل ان کا ہے نا کہ وہ بارڈر نہیں مانتے اس کو, وہ تو بارڈر نہیں مانتے, وہ کہ ڈیورنٹ لائن ہے یہ, اس کے اوپر ابھی فیصلہ ہونا ہے ان کی نظر میں, ان کی نظر میں. تو اس لیے یہ جو چیز ہے تو بہرحال ہمارے لیے تو انٹرنیشنل بارڈر ہے وہ, اور ہم اس کو اس طریقے سے لیتے ہیں. تو دیر فور الٹیمیٹلی وی ول سیٹل ڈاؤن, وی ہیو لیوڈ ود دیٹ فار سو مینی ایئرز. ہم آگے بھی چل کے اس طریقے سے. تو میرا خیال ہے کہ ایک اچھی شروعات. دیکھیے میں بیسیکلی کیا ہے کہ آپ سینٹرل ایشیا کو جب کنیکٹ کریں گے, افغانستان فعال ہوگا, سینٹرل ایشیا افغانستان کے تھرو کنیکٹ ہوگا, وہاں پہ منرلز شاید اسی سی پیک کے تھرو چائنا کی طرف جانا شروع کر دیں گے, یہ سارا کچھ ہونا شروع ہو جائے گا. تو دنیا کی نظر پھر اس ساری کنیکٹیوٹی کے اوپر اور اس ساری ٹریڈ کے اوپر ایک للچائی ہوئی نظر آئے گی. یہ تو ہوتا یو ہیو پروون ٹو دیم کہ دس از اے فنکشنل کوریڈور, اور جب فنکشنل کوریڈور تو پھر لوگ یہ سوچیں گے کہ ہم اس کا حصہ دار کیوں نہیں, ہم اس کے اندر اس میں جا کے وی کین بیکم اے فیکٹر اینڈ وی کین بینیفٹ ایز ویل ایز امپیکٹ دی اس کو جو بھی اس کی اسٹریٹجی ہے اس کو ہم اس کا حصہ دار بن سکتے ہیں اس چیز کے. تو میرا خیال ہے کہ یہ اس طریقے سے آہستہ آہستہ کر کے چیزیں آگے بڑھیں گی. ٹھیک ہے. واٹ ویل ڈو از ویل ٹیک لاسٹ کمنٹس. ہم لوگ بالکل مختصراً ون لائنرز تمام حضرات سے اس وقت کلیکٹ کرتے ہیں کنکلوڈ کرنے کے لیے. بریگیڈیئر صاحب اسٹارٹنگ ود یو.
میرے خیال میں یہ جو افغانستان میں بات چیت ہو رہی ہے اور یہ کامیاب ہو افغانستان میں امن ہو تو اس کا بہت فائدہ پاکستان کو ہوگا. وہ ملٹریلی بھی فائدہ ہے ایک طریقے سے کہ جو بھی نیگیٹو چیزیں پاکستان کے خلاف ہو رہی تھی, جو بھی قوتیں وہ افغانستان کی سچویشن کو استعمال کر رہی تھی اور ان کو ایک مصنوعی رول دیا گیا تھا, وہ رول آٹومیٹکلی ختم ہو گیا کیونکہ وہ مصنوعی تھا. اور میرے خیال میں اس کے معاشی طور پہ افغانستان کے لیے, افغانستان کے لوگوں کے لیے اور پاکستان کے لیے اس کے بہت فوائد ہیں. بریگیڈیئر صاحب آپ کا لاسٹ لائن اینڈ دین ABM صاحب. میرے خیال میں ایک چیز جو بہت امپورٹنٹ ہے یہ سارے پیس پروسیس کے لیے وہ ہے کہ جو انٹرم گورنمنٹ بنے گی جس نے یہ سارا معاملہ طے کروانا ہے, دونوں کو ایک میز پہ لانا ہے, وہ کتنی افیکٹو ہے اور کتنی نیوٹرل ہے اور وہ کتنا سنسیئرلی. ABM صاحب آپ کا لائن. ہاں کوئکلی دیکھیے, میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں فار دی فرسٹ ٹائم پاکستان از تھنکنگ ہیڈ آف ٹائم, یعنی یہ فیوچر کی پلاننگ ہے, یہ فیوچر کی پوزیشننگ ہے. اور میرے خیال میں جب ہماری فارن پالیسی میں یہ ایلیمنٹ آ جاتا ہے نا تو وہ فارن پالیسی بڑی افیکٹو ہو جاتی ہے وقت کے ساتھ ساتھ, بجائے ریئیکشن کے, بجائے ٹائم میں لیگ کرنے کے ہم وقت سے پہلے سوچ کے یہ معاملات کرتے ہیں. اس نوٹ پہ ناظرین وائنڈ اپ کرتے ہیں آج کی نشست کو. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. انٹرسٹنگلی ہم نے بڑی فیوچرسٹک باتیں کی, فارورڈ لکنگ باتیں کی ہیں اور پاکستان کو واقعی جو پیوٹ اور تبدیلی کا پاکستان بننے جا رہا ہے اس کے حوالے سے بہت یہ برائٹ پراسپیکٹیوز ہیں. اسی امید کے ساتھ وائنڈ اپ کرتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ تمام کوششیں کامیاب ہو. کل ملتے ہیں. اللہ حافظ.